Please subscribe our channel. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ناظرین، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے اور اس پاک رب جلیل کی رحمت کے سائے تلے ہوں گے. آپ تمام دوستوں کو آپ کے پسندیدہ چینل اسلامی قدم میں خوش آمدید کہتا ہوں. ناظرین، آج ہم جس عمل، وظیفے، ورد کے حوالے سے بات کریں گے وہ دولت مند اور غنی ہونے کا وظیفہ ہے. جی ہاں دوستوں، اگر آپ غربت میں ہیں، آپ امیر ہونا چاہتے ہیں، دولت مند ہونا چاہتے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ غنی بھی ہونا چاہتے ہیں تاکہ آپ اس مال سے اللہ تبارک تعالیٰ کی راہ میں خرچ بھی کریں، تو آج کا جو وظیفہ ہے یہ لازمی سنیں. یہ بہت مجرب عمل ہے، آزمایا ہوا عمل ہے. جس شخص نے بھی یقین کامل کے ساتھ اس عمل کو کیا ہے، اس نے اس کے 100% نتائج، فضیلات اور برکات سے فائدہ اٹھایا ہے. آپ نے بھی یقین کامل کے ساتھ کرنا ہے، پختہ یقین کے ساتھ کرنا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ دیکھیں گے آپ بھی دولت مند اور غنی ہو جائیں گے. دوستوں، عمل کی جانب جانے سے پہلے اس کی اجازت کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں. اس کی اجازت عام ہے، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہمارے چینل سے جتنے بھی وظائف بتائے جاتے ہیں اس کی اجازت عام ہوتی ہے. اسی طرح اس عمل کی بھی اجازت عام ہے، یعنی ہر عام اور خاص شخص یہ عمل کر سکتا ہے. آئیے عمل کی جانب چلتے ہیں. دوستوں، عمل اللہ تبارک تعالیٰ کے دو اسم گرامی پہ مشتمل ہے. اللہ تبارک تعالیٰ کا اسم گرامی ہے یا غنی یو یا مغنی. آپ نے ان دونوں کو ملا کے پڑھنا ہے، یا غنی یو یا مغنی. کیسے پڑھنا ہے؟ اول اور آخر درود شریف کے ساتھ 100 مرتبہ آپ نے اس کا ورد کرنا ہے ہر نماز کے بعد. اللہ تبارک تعالیٰ کا اسم گرامی یا غنی یو یا مغنی، ان دونوں کو ملا کے آپ نے 100 دفعہ پڑھنا ہے ہر نماز کے بعد. اول اور آخر ایک بار آپ نے درود شریف پڑھنا ہے. کوئی بھی درود شریف پڑھ لیں، درود ابراہیمی پڑھ لیں جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں، کوئی بھی درود پاک پڑھ لیں، اسے اپنا معمول بنا لیں، ہر نماز کے بعد پڑھیں. انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تبارک تعالیٰ کی جانب سے آپ کے اوپر رزق کے دروازے کھل جائیں گے، وہ اپنے خزانے آپ کے اوپر کھول دے گا، ساتھ ہی ساتھ آپ غنی ہو جائیں گے. تو دوستوں، اگر عمل پسند آئے تو اس کو لائک اور شیئر لازمی کیجیے گا. شیئر لازمی کیا کریں، دوسروں تک اچھی بات لازمی پہنچایا کریں، کیونکہ دوسروں تک اچھی بات پہنچانا صدقہ جاریہ ہے. نیز دوستوں، ہمارے چینل اسلامی ادب کو بھی لازمی سبسکرائب کیجیے گا. بہت شکریہ. اللہ حافظ.